ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سب لي الصلاه والسلام عليك يا رسول الله، الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاه والسلام عليك يا سيدي وعلى اله وصحبه يا سيدي. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك عليه. إله العالمين نماز عشاء سے لے کر اب تک جو بھی قرآن پاک کی آیات تلاوت ہوئی، ثنا خوانی ہوئی، امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام عرض پیش کیے گئے، دوستوں نے حق جانے کے لیے دل کا رچنوں نے سنا، جو بھی کلمہ کلام سورۃ اخلاص، جو بھی لنگر کا اہتمام کیا گیا، مولا کریم جملہ صاحب تیرے محبوب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ سے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. حضور نبی کریم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. اے مولا کریم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ سے تمام انبیاء کرام، تمام صحابہ کرام، اہل بیت اعظم، خصوصا بالخصوص شہداء کربلا، امام حسین علیہ السلام اور آپ کے رفقا جنہوں نے دین مصطفیٰ پر قربانیاں پیش کی، ان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. مولا کریم شہیدوں کا صدقہ، مولا کریم حاضرین مجلس اور میرے سے جتنے بھی اللہ محق شریف فرما ہے، جتنے بھی ہمارے عزیز اقرباء دنیا چھوڑ کر چلے گئے ہیں، مولا کریم ان کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. خصوصاً بالخصوص اقلام المجاہدین علامہ حافظ خادم سے رضی رحمۃ اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. الہ العالمین تمام قسم کے مولا کریم جن دوستوں نے جس مقصد کے لیے اپنا حصہ پیش کیا، مولا کریم جو بھی لنگر میں اپنا حصہ ڈالا، وقت نکالا، مولا کریم صدقہ امام علی مقام کا جو بھی دلوں میں نیک تمنا ہے میرے سے نہ، مولا کریم پوری فرما. اے مولا کریم اس نفر پاک صدقہ اس بستی پر اپنا خاص کرم فرما، ان لوگوں پر اپنا خاص کرم فرما. اے مولا کریم ہم سب کو پانچ وقت کا پکا سچا نماز دینا، ہم سب کو قرآن پاک کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، قرآن پاک سے ہمیں محبت کرنے والا بنا، قرآن پاک صدقہ بچوں کو نیک سیرت بنا، والدین کا فرم بردار تابع دار بنا. الہ العالمین جو دوست بیمار ہے گھروں میں ہسپتالوں میں جہاں کہیں لا علاج ہیں، جو کوئی محفل میں بیٹھا ہے بیمار ہے، مولا کریم صدقہ امام علی مقام کا بیماری دور فرما، مشکلیں دور فرما، آسانیاں پیدا فرما، پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہار عطا فرما، غلبہ اسلام عطا فرما، جذبہ جہاد عطا فرما، ڈاکٹر عافیہ صدیقی مولا کریم باعزت رہائی عطا فرما. ملک پاکستان اور جہاں کئی مسلمانوں پر ظلم ہو رہے ہیں، برما، کشمیر، فلسطین، مسلمانوں کو فتح عطا فرما، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام جو نظام مصطفیٰ کے لیے کھڑے ہیں، مولا کریم ہم سب کو ان کے ساتھ حصہ ملانے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جو کوئی مشکل میں دوست بیٹھا ہے، پاک ذکر کا مولا کریم جو کوئی نیک نیت لے کر آیا ہے، دلوں میں نیک ارادے ہیں، مولا تو تو جانتا ہے، صدقہ تیرے محبوب کے پیارے نوازوں کا مولا کریم جو بھی نیکی مانا ہے پوری فرما. الہی تو آسان پوری مشکلات تو پھیلے محمد علیہ السلام، الہی بحق محمد رسول کرہ گناہ گاروں کی دعا قبول، وصلی اللہ تعالی علیہ محمد وعلیہ وسلم.